बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट, लेक्चर को सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल का बटन दबा के ताकि हर आने वाला वीडियो आपको आसानी से मिल सके। तो डियर स्टूडेंट, आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में जो है हमारे पास पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है। इसमें टोटल हमारे पास 12 पार्ट्स है, 12 पार्ट्स है। तो सबसे पहले हम लोग पार्ट 1 की बात करते हैं। पार्ट 1 में जो है पार्ट 1 में हमारे पास जो है 1 से लेके आर्टिकल 6 तक हमारे पास पार्ट 1 में मौजूद। तो आइए हम लोग आर्टिकल 1 को सबसे पहले डिस्कस करते हैं। आर्टिकल 1 में इसने क्या लिखा हुआ है, तो इसको हम लोग डिटेल से डिस्कस करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में पार्ट 1 जो है वो 6 आर्टिकल पे मुश्तमिल है, 1 to 6। जो पहला आर्टिकल है द रिपब्लिक एंड टेरिटरीज, इसमें दो बात है, एक तो रिपब्लिक की बात हो रही, दूसरी टेरिटरीज की बात हो रही। नंबर फर्स्ट, पाकिस्तान शैल बी द फेडरल रिपब्लिक टू बी नोन एज इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। यानी पाकिस्तान जो है वो फेडरल रिपब्लिक होएगा, वफाकी जमहूरी, और इसको किस नाम से जाना जाएगा? इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के नाम से जाना जाएगा। सेकेंड है टेरिटरीज में क्या आता है, इसमें 4 पॉइंट्स है। पहला पॉइंट क्या होता है? प्रोविंसेस की बात आते हैं। कौन कौन सी कम प्रोविंसेस? बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब एंड सिंध, ये 4 मिलकर के पाकिस्तान के प्रोविंसेस होएगा। और इस्लामाबाद जो है कैपिटल होएगा पाकिस्तान का। थर्ड क्या है? फेडरल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब एरिया, वो बाकी जो कबायली इलाके होते हैं वो भी वफाक के ज़ेर इत्मीनान काम करेंगे। लेकिन इसको अमेंड किया गया, अमेंडमेंट 25 जो है वो इसी बात के कि इसको अमेंड करके जो फाटा है उसको खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बनाया गया। थर्ड जो फोर्थ है, सच स्टेट एंड टेरिटरीज इज आर और मे बी इंक्लूड इन पाकिस्तान विद वेयर बाय एसोसिएशन और अदरवाइज। यानी अगर कोई और स्टेट बनना चाहे या कोई और एरिया जो पाकिस्तान के साथ इल्हाक होना चाहता है तो वो भी पाकिस्तान का हिस्सा बन सकता है। थर्ड भी कहते हैं मजलिस शुरा यानी पार्लियामेंट में भी, पार्लियामेंट अकॉर्डिंग टू लॉ किसी नया स्टेट बना सकता है, या कोई और एरिया जो पाकिस्तान के साथ इल्हाक होना चाहते हैं उसको अकॉर्डिंग टू टर्म एंड कंडीशन उसको एक्सेप्ट कर सकता है। अगर पार्लियामेंट को सही लगे तो लॉ के ज़रिए से उसको क्या कर सकता है? एडमिट कर सकते हैं। अगर कोई मतलब इसके साथ इलाक होना चाहते हैं तो इसको कर सकते। आर्टिकल 2 है इस्लाम टू बी स्टेट रिलीजन। इस जो सिंपल बात है कि स्टेट रिलीजन क्या होगा पाकिस्तान का, वो इस्लाम होएगा। अब 2 को अमेंड किया गया है। इसके साथ ए है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन टू बी द पार्ट ऑफ सब्सटेंटिव प्रोविजन, यानी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन भी एक अहम हिस्सा होएगा किसका? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में क्या आएगा? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन फॉर एग्जांपल उसमें ये पहला सबसे पहला कि द इंटायर पावर ऑफ यूनिवर्स इज गिवन टू ऑलमाइटी अल्लाह, यानी इंटायर यूनिवर्स जो है वो अल्लाह ताला को दिया गया है, और अल्लाह ताला ने वो स्टेट ऑफ पाकिस्तान को वो पावर ज़मीन के ऊपर दिया गया है। तो इसमें फंडामेंटल राइट भी आता है, प्रिंसिपल ऑफ डेमोक्रेसी, फ्रीडम, ये सब कुछ किस में आता है? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में आता है। अगर वहाँ पे भी कोई मतलब मसला आया ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में तो वो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन आप उस पे एक्शन उठा सकते हो। आर्टिकल 3 है एलिमिनेशन ऑफ एक्सप्लॉयटेशन, एहतसाल का ख़ात्मा। इसका मतलब ये है कि किसी के मजबूरी से या किसी या इलीगली किसी से काम लेना, या किसी के मजबूरी से उससे आप फ़ायदा उठाते हो। जैसे कि चाइल्ड लेबर होता है, या कोई आदमी को कोई काम दरकार हो तो उससे हम काम लेते हैं लेकिन उसको पेमेंट कम करते हैं, पैसा कम देते हैं। मतलब जो इसकी एबिलिटी होते हैं उसे हम लोग कम पैसा देते हैं, या उसके काम के बदले में हम कम खर्चा करते हैं, कम पैसे देते हैं, कम पेमेंट करवाते हैं, या किसी को ज़ोर ज़बरदस्ती उससे काम करवाते हैं। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? एलिमिनेशन ऑफ एक्सप्लॉयटेशन, एहतसाम का ख़ात्मा। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 ये चीज़ अलाउ नहीं करते हैं कि आप किसी को ज़ोर ज़बरदस्ती उसे काम करवाएं, या
اس سے زیادہ کام کروا کر کے چھوٹے کم قیمت دینا اس کے کام کا، یا کسی بچے یا چائلڈ لیبر کو مطلب بچوں کو کام پہ لگوا کر کے اس کو پیمنٹ کم دینا. تو یہاں پہ ایلیمینیشن آف ایکسپلائٹیشن کا یہی پرپز ہے. آرٹیکل فور اے رائٹ آف انڈیویجول ٹو بی ڈیل ود ان اکارڈنگ ود لا ETC. ہر بندے کا یہ رائٹس ہے کہ اس کو لا کے زمرے میں ڈیل کیا جائے گا لا کے مطابق. تو اس میں دو پارٹس ہیں. پہلا پارٹ ہم لوگ پڑھتے کہتے ہیں ہر ایک کو یہ رائٹس ہے، ہر ایک کا یہ کام ہے کہ وہ کیا کرے، پروٹیکشن آف لا کرے. اور اس کا رائٹ یہ بھی ہے اسی بندے کا کہ وہ کیا کرے، اس کو لا کے مطابق اس کو ڈیل کیا جائے گا. یہ نہیں ہے کہ کوئی قانون نہیں ہے بس اس کو جو دل چاہے وہ سزا دے. نہیں، اکارڈنگ ٹو لا اگر کوئی کرائم کرے تو اس کو سزا دیا جائے گا. اگر اس طرح نہیں کیا گیا تو اس کو ناقابل معافی قرار دیا جائے گا اس بندے کو. مطلب ایک بندے نے کوئی جرم کیا، اس کو قانون کے مطابق اس کو سزا نہیں دیا گیا، قانون سے مطلب قانون کے خلاف سزا دیا گیا، تو اس سزا کو ناقابل معافی قرار دیا جائے گا جو بندہ جس کو دینا چاہتا ہے. اور سیکنڈ میں کہتے ہیں ان پارٹیکولرلی، اس میں نمبر 1 کیا کہتے ہیں، کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا کس کے جو کسی کی زندگی کے لیے نقصان دہ ہو، کسی کی آزادی کے لیے نقصان دہ ہو، یا کسی کی جسم کے لیے یا کسی کی ریپوٹیشن یا پراپرٹی کے لیے نقصان دہ ہو. ایسا کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا. آخر میں ایکسیپٹ ان اکارڈنگ وتھ لا، مطلب اگر لا کے مطابق اس کو کوئی مطلب آزادی پہ یا زندگی میں یا ریپوٹیشن میں کوئی نقصان دیا جائے تو کوئی بات نہیں، لیکن ود آؤٹ لا اس کو ٹریٹ نہیں کیا جائے گا. اور بھی میں کہتے ہیں کسی پرسن کو بھی کسی آدمی کو نہیں روک سکتا ہے ایسے کام سے جس کو لا نے اللیگل قرار نہیں دیا گیا. یعنی ایک کام ہے جس کو لا نے پروہیبٹڈ نہیں کیا گیا ہے، اللیگل نہیں قرار دیا گیا ہے، تو اس کام کو کرنے سے کوئی بندہ دوسرے بندے کو نہیں روک سکتا ہے. تھرڈ میں کہتے ہیں نو پرسن شیل بی کمپیل ٹو ڈو، کسی بھی آدمی کو ایسے کام کرنے پہ آپ مجبور نہیں کر سکتے ہو جو کام اللیگل ہو. تو اس کا مطلب یہ ہوا اور وہ کام جو لیگلی ہو اس کو کرنے سے کوئی آپ کو روک نہیں سکتا ہے، اور ایسا کام جو ہی لیگل ہو کوئی آپ کو مجبور کر کے آپ سے نہیں کروا سکتا ہے. آرٹیکل 5 ہے لائلٹی ٹو اسٹیٹ اینڈ اوبیڈینس ٹو کانسٹیٹیوشن اینڈ لا. اس میں دو حصے ہیں. لائلٹی وفاداری ہونا چاہیے، ہر ایک کا اسٹیٹ کے ساتھ وفاداری ہونا چاہیے، بلکہ ہونا نہیں چاہیے بلکہ اس کے لیے فرض ہے، ڈیوٹی آف ایوری سٹیزن، ہر ایک کا فرض ہے کہ وہ اسٹیٹ کے ساتھ لائلٹی کرے، لائل ہونا چاہیے. سیکنڈ میں ہے اوبیڈینس ٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ لا، ہر ایک کو کانسٹیٹیوشن کا اوبیڈینس اینڈ کانسٹیٹیوشن اور لا کا اوبیڈینس ہونا چاہیے، کہ چاہے وہ جو بھی ہو جہاں پہ بھی رہتے ہو تو اس کو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان اور لا کے کیا ہونا چاہیے، اوبیڈینس ہونا چاہیے. تو یہاں پہ دو چیز ہم لوگوں نے ڈسکس کیا، لائلٹی اینڈ اوبیڈینس. لائلٹی ٹو اسٹیٹ ہے، اوبیڈینس ٹو کانسٹیٹیوشن اینڈ لا ہے. ان دونوں کے خلاف کوئی نہیں جا سکتا ہے، مطلب اللیگل کوئی ان دونوں کی اسٹیٹ اور کانسٹیٹیوشن کے خلاف کوئی اللیگل کام نہیں کروا سکتے ہو. آرٹیکل 6 ہے ہائی ٹریسنگ. یہاں پہ جو ہے ہائی ٹریسنگ کی بات ہو رہا ہے، تو اس میں پہلا پارٹ سے وہ کوئی بھی بندہ وہ قانون کو جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے اس کو منسوخ کرنا یا تیز نیز کرنا یا معطل کرنا یا ترک کرنا یا اٹیمپٹ یا کنسپائر ٹو ایبروگیٹ یا سبورٹ یا سسپینڈ یا ہولڈ ان ابینڈ دا کانسٹیٹیوشن بائی یوز آف فورس، یعنی کانسٹیٹیوشن کو فورس کر کے مطلب اس کو کیا کرنا، فورس کے ذریعے سے کانسٹیٹیوشن کو منسوخ کرنا یا تیز نیز کرنا. یہ سب کام کس میں آتا ہے، انکانسٹیٹیوشنل کے زمرے میں آئے گا. شیل بھی اس بندے کو کس کے، شیل بی گلٹ آف ہائی ٹریسن کے زمرے میں آئے گا. نمبر 2 میں کہا گیا ہے کہ کوئی بھی بندہ
اس بندے کی مدد نہیں کر سکتا ہے جو ہم لوگوں نے پہلے پارٹ میں ڈسکس کیا. جو بندہ قانون کو منسوخ کرنا چاہتا ہے یا تیز نیز کرنا چاہتا ہے یا ختم کرنا چاہتا ہے، اگر کوئی اور بندہ اس کی مدد کرے تو وہ بھی اسی کے زمرے میں کس میں آتا ہے، آربٹریشن کے زمرے میں آتا ہے. تو پارٹ 2A میں کیا کہتے ہیں، آربٹریشن جو اوپر مینشن ہوا تھا 1 اور 2 میں، کوئی بھی کورٹ اس کو صحیح نہیں قرار دے سکتا ہے، ویلیڈیٹ نہیں کہا سکتا ہے، انکلوڈ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ. مجلس شورا شیل بی لا پرووائڈڈ فار پنشمنٹ، اور مجلس شورا خود اس پنشمنٹ کو کیا کر دے گا، اس کے پنشمنٹ کو فائنڈ آؤٹ کر کے اس بندے کو وہ پنشمنٹ دیا جائے گا.